बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जी एम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अहम खबर आपसे शेयर करें कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से मुलाकात की है। वाशिंगटन डीसी में हुई मुलाकात के बाद मार्को रूबियो ने तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। इस मौके पर उन्होंने लिखा कि अमरीकी सदर की जानिब से गज़ा के अमन मंसूबे में पाकिस्तान की मुआवनत और बोट ऑफ पीस में शमूलियत पर पाकिस्तान को सराहते हैं। मार्को रूबियो ने बताया कि मुलाकात में स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, कामयाब मादनियात, डेवलपमेंट और इस्ताद दहशत गर्दी के उमूर पर बात हुई। अलावा अज़ीं गज़ा अमन बोर्ड के पहले इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि तनाज़ात के हल के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का किरदार काबिल तहसीन है। उनका कहना था कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बर वक्त मदाखलत से पाक भारत जंग रुकी। पाक भारत जंग बंदी से हज़ारों कीमती जानें बचीं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनूबी एशिया को बड़ी तबाही से बचाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि गज़ा में पायदार अमन हमारा मिशन है। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत अमन के लिए नागुज़ीर है। गज़ा में अमन कायम करना आपकी बहुत बड़ी कामयाबी और मीरास होगी। काबिल-ए-ज़िक्र अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पसंद करता हूँ। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल अजीम शख्स हैं। वाशिंगटन में होने वाली गज़ा अमन बोर्ड इजलास के मौके पर इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने इंकशाफ किया कि पाक भारत जंग में 11 तैयारे मार गिराए गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाकिस्तान की तारीफ़ की और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पसंद करता हूँ। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल अजीम जर्नल, अजीम फील्ड मार्शल और अजीम शख्सियत हैं। वो टफ़ और अच्छे फ़ाइटर हैं। मुझे टफ़ फाइटर्स पसंद हैं। अमेरिकी सदर ने अपने ख़िताब में एक बार फिर पाक भारत जंग का ज़िक्र करते हुए कहा कि पाकिस्तान और भारत की जंग शिद्दत अख्तियार कर रही थी। हमने अपना किरदार अदा करते हुए पाक भारत जंग रुकवाई। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बता दिया था कि जंग न रुकी तो भारी टैरिफ लगाएंगे। पाक भारत जंग में 11 जेट तैयारे गिराए गए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैंने 8 जंगें ख़त्म करवाईं। नवी जंग खात्मे के करीब है। पायदार अमन के लिए गज़ा अमन बोर्ड अहम फोरम है। हमारे अमन बोर्ड की तरह मजबूत और अहम दूसरा कोई बोर्ड मौजूद नहीं। इसमें दुनिया के अहम ममालिक शामिल हुए हैं। अपने अहदाफ और अहमियत के हवाले से अमन बोर्ड का कोई मुतबादिल नहीं है। अमेरिकी सदर ने कहा कि हम गज़ा के लोगों के लिए रोशन मुस्तकबिल चाहते हैं। आर्मीनिया और अज़रबैजान ने अमन का इंतखाब करते हुए मुआहदा किया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ अच्छी बातचीत हो रही है। बामायना मुआहदा करना है। तकरीबन 10 दिनों में ईरान के बारे में पता चल जाएगा। हमें इसके साथ कुछ काम करना है। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। इसके पास जौहरी हथियार होंगे तो खित्ते में अमन मुमकिन नहीं होगा। अमेरिकी सदर ने कहा कि अमेरिका अमन बोर्ड के लिए 10 अरब डॉलर का हिस्सा डालेगा। अभी कुछ देर में अक़वाम मुत्तहिदा सरबराह एंटोनियो गुतेरेस से बात करूँगा। इस बात को यकीनी बनाएंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा काबिल अमल रहे। अक़वाम मुत्तहिदा बहुत अहम है और अपनी सलाहियत के मुताबिक काम करेगी। गज़ा के लिए अक़वाम मुत्तहिदा इमदादी दफ्तर 2 अरब डॉलर जमा कर रहा है। गज़ा में फ़ुटबॉल प्रोजेक्ट के लिए फ़ीफ़ा 75 मिलियन डॉलर जमा करने में मदद करेगा। चीन और रूस भी इसमें शामिल होंगे। ख्याल रहे कि गज़ा अमन बोर्ड का इजलास डोनाल्ड ट्रंप इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गज़ा अमन बोर्ड इजलास में शरीक थे। इजलास शुरू होने से पहले शुरका का ग्रुप फ़ोटो हुआ। गज़ा अमन बोर्ड इजलास में पाकिस्तान समेत 47 ममालिक शरीक थे। इसराइल और यूरोपीय यूनियन भी शिरकत करेंगे। जी नाज़रीन,
ادھر برطانیہ نے ایران کے خلاف اپنے فوجی اڈے امریکہ کو دینے سے انکار کر دیا ہے۔ برطانوی اخبار دا ڈیلی گراف میں شائع مضمون کے مطابق برطانوی وزیر اعظم سر کیریئر اسٹارمر نے امریکہ کو اپنے فضائی اڈوں کے استعمال کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے ایران پر ممکنہ فضائی حملے کے لیے برطانیہ سے برطانوی رائل ایئر فورسز کے بیسز استعمال کرنے کی درخواست کی تھی، لیکن برطانوی حکومت نے قانونی خدشات کے باعث اس کی منظوری نہیں دی۔ برطانوی حکومتی وکلاء نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ برطانوی ایئر بیسز سے ایران پر حملہ کرتا ہے تو برطانیہ بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کا ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک فیصلے کے مطابق اگر کسی ملک کو غیر قانونی کارروائی کے حالات کا علم ہو اور وہ اس میں شریک ہو تو اسے بھی ذمہ دار سمجھا جائے گا۔ برطانوی اٹارنی جنرل لارڈ ہربر نے پہلے بھی مشورہ دیا تھا کہ ایران کے خلاف کسی پیشگی حملے میں برطانیہ کا کردار غیر قانونی ہوگا، سوائے اس کے کہ وہ صرف اپنے اثاثوں یا اتحادیوں کا دفاع کرے۔ امریکہ ایران کے خلاف بڑے پیمانے پر فوجی تیاری کر رہا ہے، جو 2003 کے بعد مشرق وسطیٰ میں سب سے بڑی تعیناتی ہے۔ امریکی حکام نے ڈیاگو گارشیا کے فوجی اڈے کا ذکر کیا ہے جو برطانیہ کے زیر انتظام ہے، لیکن امریکہ کو اس کے استعمال کے لیے صرف اطلاع دینا ہوتی ہے، اجازت لینا نہیں ہوتی۔ سر کیریئر اسٹارمر کی حکومت نے حال ہی میں ایک معاہدہ کیا ہے جس کے تحت برطانیہ ڈیاگو گارشیا سمیت چاگوس جزائر کی خود مختاری ماریشس کو منتقل کرے گا اور امریکہ کو 99 سال کے لیے بیس لیز پر دیا جائے گا۔ دراصل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بیان میں برطانوی وزیر اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ڈیگو گارشیا کے جزائر کا کنٹرول کسی اور کے حوالے نہ کیا جائے۔ امریکی صدر نے برطانوی وزیر اعظم کے 100 سال کی لیز کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے معاہدے ملکوں پر لاگو نہیں ہوتے۔ اپنے سوشل میڈیا ایپ پر ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اور برطانیہ کے درمیان مشترکہ فوجی کارروائیوں کے لیے ضروری سمجھے جانے والے جزیرے ڈیاگو گارشیا کا کنٹرول کسی کے حوالے نہ کریں۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ اگر ایسا کیا گیا تو یہ ایک اتحادی کے چہرے پر داغ کے مترادف ہوگا۔ اسی دوران دا ٹیلی گراف نے حکومتی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ برطانیہ کسی بھی پیشگی حملے میں شامل نہیں ہوگا۔ برطانوی وزارت دفاع نے خطے میں اضافی لڑاکا طیارے تعینات کیے ہیں تاکہ اگر ایران جوابی کارروائی کرے تو برطانوی اور اتحادی اثاثوں کا دفاع کیا جا سکے۔ دوسری جانب ایران اور روس نے خلیج عمان اور شمالی بحر ہند میں مشترکہ فوجی مشقیں کیں۔ تہران سے خبر ایجنسی کے مطابق مشترکہ بحری مشقوں میں ایران اور روس کے بحری جنگی جہازوں نے حصہ لیا۔ بحری مشقوں کے ترجمان اور ایرانی بحریہ کے ریئر ایڈمرل حسن نے کہا ہے کہ مشقوں کا مقصد سیکورٹی کو فروغ دینا اور پائیدار بحری معاملات کو مستحکم کرنا ہے۔ ناظرین، آخر میں ایک اور اہم خبر بھی آپ سے شیئر کرتے چلیں کہ کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ نے اپنی رپورٹ میں اسرائیلی جیلوں میں فلسطینی صحافیوں پر تشدد کا انکشاف کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق فلسطینی رپورٹرز کو دوران حراست تشدد اور بدسلوکی کا سامنا کرنا پڑا۔ 56 فلسطینی صحافیوں کو اسرائیلی حکام نے جیلوں میں تشدد کا نشانہ بنایا۔ سی پی جی کا کہنا ہے کہ فلسطینی صحافیوں کو انتہائی بلند آواز میں میوزک سنایا جاتا رہا، جبکہ 17 فلسطینی صحافیوں کو جنسی تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 55 صحافیوں کو اسرائیلی جیلوں میں کھانا بھی فراہم نہیں کیا گیا۔ غزہ اور مغربی کنارے کی رپورٹنگ عوام تک پہنچنے سے روکنے کے لیے ان پر تشدد کیا گیا۔ رپورٹ میں فلسطینی صحافی احمد عبدالعال پر مبینہ مظالم کا خصوصی ذکر کیا گیا ہے۔ سی پی جے کے مطابق احمد عبدالعال کو 5 دن تک قید میں آنکھوں پر پٹی باندھ کر رکھا گیا۔
اور انہیں اونچی آواز میں گانے سنائے گئے۔ وہ جب بے ہوش ہو جاتے تو انہیں بجلی کے جھٹکے دے کر ہوش میں لایا جاتا تھا۔ ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے صحافیوں پر تشدد اور ہراسانی کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ صحافیوں پر ہونے والے اس ظلم کا اسرائیل سے پورا حساب لیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔